बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन आप सबको दुनिया व मा फ़ीहा की तमाम तर ज़िंदगी की कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता करे। मैं फिर से प्रोफेसर मुजस्सिम शहज़ाद वही वाला लेक्चर उसका बकिया हिस्सा लेके, मतलब जो था हमारा मौलाना ज़फ़र अली ख़ान वाला जो शख्सी खाका था, आप सबको याद होगा, मैं उसका बकिया हिस्सा लेकर फिर से हाज़िर हूँ और उम्मीद करता हूँ अब तमाम बच्चे जो हैं वो इस्तिफ़ादा कर चुके हैं। सबक का असल जो मग़ज़ था वो आप सब ने हासिल कर लिया हुआ है, वो कोई तवालत वाली बात नहीं थी, वो बड़े बासानी आप तमाम बच्चों के गोशगुजार हो चुका है। अब हमने फटाफट जो है इस सबक का बकिया हिस्सा भी पढ़ लेना है और जो जो अहम पैराग्राफ उनके निशान भी लगा लेने हैं, और ताकि जो है ना बोर्ड के मतलब बोर्ड के हवाला से हमारी तैयारी भी हो जाए। जी तो अज़ीज़ तलबा, हम बासानी अपने सबक को आगे लेकर बढ़ने लगे हैं। आप सारे बच्चे जो है वो तवज्जो से समात कीजिएगा। आज का हमारा जो लेक्चर है वो है 80 मौलाना ज़फ़र अली ख़ान शख्सी जो है वो है खाका है, जिसके राइटर हैं चिराग हसन हसरत, जो कि नई दुनिया के साथ मुतल्लिक़ थे, वाबस्ता थे, और फिर बाद में मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के साथ उनकी ज़िंदगी का एक अच्छा सफ़र गुज़रा, एक अच्छी रफ़ाकत गुज़री। जी तो अज़ीज़ तलबा, अभी हम पढ़ने जा रहे हैं सफ़ा नंबर 56 नीचे से ऊपर दूसरा बड़ा पैराग्राफ है। कहाँ से शुरू होने लगा जी? दरअसल मौलाना की शायरी, इससे हम ऊपर वाली दो लाइनें पढ़ लेते हैं ताकि हमारा प्रीवियस नॉलेज भी इसके साथ अटैच हो जाए। वो शेर सुनकर तड़प गए, कहने लगे किसका शेर है? मैंने पूछा जो शख्स ऐसा शेर कह सकता है उसके मुतल्लिक़ आपका क्या ख्याल है? कहने लगे इसके शायर होने में क्या शक है? मैंने कहा तो फिर सुन लीजिए कि ये शेर मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का है। ये सुनकर उनका ऊपर का सांस ऊपर और तले का तले रह गया। दरअसल मौलाना की शायरी पर तनकीद करना मेरा मौजू नहीं, यूं ही बरसबील तस्करा ये लिखा हुआ था मैंने, बरसबील तस्करा यानी तस्करा करते के तौर पर, तस्करे के दौरान जब मैं बात कर रहा था तस्करा ये बातें आ गई। मुझे तो ये कहना है कि मौलाना ने अपनी तमाम नज़में बहुत थोड़े वक्त में कही हैं। शायद ही कोई नज़म ऐसी हो जो उन्होंने घंटे 2 घंटे में कही हो, वरना एक नज़म पर अमूमन आधा घंटे से ज़्यादा वक्त सर्व नहीं होता। पत्थर निकाल, हमसर निकाल बड़े मार्के की नज़में हैं। 17 शेर हैं जो घंटे भर में लिखे गए हैं। उसका आखिरी शेर मुझे नहीं भूलता, तू गज़ल ख्वानी पे आ जाए तो है ख्वाजुए वक्त। ख्वाजुए वक्त, ये ज़रा सुनने। ख्वाजुए वक्त जो है ये ईरान का एक मशहूर शायर है, उसका नाम था ख्वाजुई करमानी, जिसकी पैरवी हाफिज़ शिराज़ी भी फ़ख्र करते थे। हाफिज़ शिराज़ी जो है वो भी ये ईरान का एक मशहूर जो था शायर था, जिसका ख्वाजुए वक्त यानी एक बड़े शायर के साथ निस्बत दी गई है। इसका आखिरी शेर ये तो गज़ल ख्वानी पे आ जाए, तू गज़ल ख्वानी पे आ जाए तो है ख्वाजुए वक्त, जुल्फ़े अंबर बार से कुछ दम बखेर अज दर निकाल। हमने अक्सर शायरों को देखा है कि शेर कहना चाहते हैं कि शिफाउल मुल्क हकीम फ़कीर मोहम्मद साहब चिश्ती। हकीम फ़कीर मोहम्मद साहब चिश्ती कौन है भाई? ज़रा उनकी ज़रा बात सुन लें। लाहौर की एक इल्मी, अदबी और मजलिसी शख्सियत। शिफाउल मुल्क का खिताब मिला किन को? हकीम फ़कीर मोहम्मद चिश्ती को। शिफाउल मुल्क खिताब था किन का? फ़कीर मोहम्मद चिश्ती साहब का। अच्छा जी, सिर जो करते और हफ्ते भर का मुसहल ले लेते। मुसहल ये लफ्ज़ मैंने लिखा था इधर, मुसहल ये दस्त आवर दवा का इस्तेमाल यानी दवाई ले लेना। और फिर यौम एक शेर के हिसाब से कहते चले जाते थे। ये नहीं करते तो बीवी को पीटते हैं या उससे पिटते हैं, बच्चों को झिड़कते हैं। ज़रा घर में शोर हुआ और वो सर के बाल नोचने लगे। हाय अनकाए मज़मून। अनकाए मज़मून किसे कहा गया है? जिस परिंदे को हम अपनी तहरीर के दौरान फ़र्ज करते हैं। ये लिखा है लफ्ज़ मैंने, अनकाए मज़मून आखिर पे बिल्कुल। अनकाए मज़मून, इसका मैंने लिखा है मज़मून का फ़र्जी परिंदा जिसको हम फ़र्ज करते हैं। मज़मून दाम में आके चला गया, कम वक्तो मलूनो, तुम्हारे शोर ने उससे उड़ा दिया। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का ये हाल नहीं। जिस तरह हम और आप नसर लिखते हैं इसी तरह वो शेर कहते चले जाते हैं। मौलाना जब तक दफ्तर में रहते थे बड़ी चहल पहल रहती थी। नज़्म लिखी और पुकार के कहा कि बुलाओ कादी को।
بلاؤ اختر کو، کہاں ہے زاہدی، کہاں ہے حسرت، یعنی حسرت، چراغ حسن حسرت کی بات ہو رہی ہے۔ سب جمع ہوئے اور مولانا نے نظم پڑھ کے سنائی، اور پھر انہیں نت نئی تجویزیں سوچتی تھیں جو 2-3 دن کے چرچے میں غائب غلہ ہو جاتی تھیں۔ غائب غلہ یعنی بالکل غائب ہو جاتی تھیں، اور یہ بھی میں نے یہاں پہ اس کا معنی لکھا ہے، یہ غائب غلہ بالکل غائب ہو جانا، چھپ جانا، پوشیدہ ہو جانا۔ ہم میں سے کوئی اچھا شعر کہتا یا کوئی اچھا مضمون لکھتا تو تعریف کر کے دل بڑھاتے اور انعام بھی دیتے۔ ایک مرتبہ راکم نے یعنی لکھنے والے نے فقاہات لکھے، بڑی علمی باتیں لکھیں، بہت خوش ہوئے۔ فقاہات یہ لکھا ہوا جی، یہ مزاح زندہ دلی کی بات ہونے لگی ہے۔ لکھے بٹوا نکال کے دے دیا اور کہنے لگے اس میں جو کچھ ہے لے لو، لیکن اکثر لوگ پھر بھی دعائیں مانگتے رہتے تھے کہ اللہ کرے مولانا کہیں دور چلے جائیں، اور عموماً یہ دعائیں قبول ہی ہوتی تھیں۔ اصل میں مولانا کو اخبار کی زبان اور کتابت کی صحت کا بڑا خیال رہتا تھا۔ کاتبوں یعنی کتابت کرنے والے، لکھنے والے لکھاریوں کی جان الگ آفت میں، ایڈیٹر الگ مصیبت میں مبتلا۔ جب تک مولانا دفتر میں ہیں، گل گپاڑا، وہ لکھا میں نے، گل گپاڑا جو ہے وہ شور جو ہے مچا رہتا۔ ہاں، جو ہی کاپی پر نظر پڑی شور مچ گیا، ارے یہ کیا کیا، یہ عبارت تو بالکل محمل ہے، یعنی بے معنی ہے، اس مراسلے کی تصحیح نہیں ہوئی، یعنی یہ جو ترسیل ابھی بھیجی جائے گی یہ درست نہیں ہے، یوں ہی کاتب کو دے دیا گیا ہے، خبروں کی عبارت چست نہیں، کتابت کی غلطیاں تو دیکھو، ایک کالم میں 50 غلطیاں، اور کتابت کیسی عجیب ہوئی ہے، کوئی دائرہ بھی تو صحیح نہیں، غضب خدا کا، قرآن کی آیت غلط لکھ دی ہے، اتنا خیال نہ آیا کہ کلام الہی ہے، ستیہ ناش کر دیا اخبار کا، ان تمام کاپیوں کو جلا دو، از سر نو اخبار مرتب نہیں ہو سکتا، اعلان کر دو کہ کل اخبار نہیں نکلے گا، بلاؤ اختر کو، اختر کہاں ہے اختر، قاضی ہے کہاں ہے قاضی، قاضی بند کر دو جی اخبار کو، بند کر دو، میں یہ وہ اخبار نہیں نکالنا چاہتا۔ یہ مولانا ظفر علی خان کا جو اخبار نکالنے کا، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے کام میں بالکل شستہ اور شگفتہ انداز میں اور بڑے اچھے خوبصورت انداز میں اپنے کام کے ساتھ پورا اترنا۔ ان کا یہ جو تھا مجموعہ تھا وہ تھا مردم دیدہ، یہ لکھا ہوا ہے، مردم دیدہ میں سے یہ سبق لیا گیا ہے۔ اس کو مولانا ظفر علی خان کی بڑی ایک خوبصورت کاوش کہا جا سکتا ہے کہ جو انہوں نے اپنے اس انداز کے اندر اس سبق کو لکھا، اس سبق کو مولانا ظفر علی خان پہ لکھا، چراغ حسن حسرت نے۔ عزیز طلبہ، ہمیشہ کسی بھی سوسائٹی کا جو لیڈر ہے، جو ڈرائیور ہے، وہ کبھی بھی حالات کا سامنا کر کے معاملات کے سامنے فٹافٹ نہیں گرتا، کیونکہ وہ لیڈر ہوتا ہے، اس نے زندگی کی ہر خوشی اور غم کو بالائے طاق رکھنا ہوتا ہے، ہر چیز کو پس پشت ڈال کے اس نے اس کی باقاعدگی کے ساتھ جمع تفریق کے سامنے اس نے رہ کر یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کیا اس کے ہاتھ سے نکلنے والا جو کانٹینٹ یا مٹیریل ہے، کیا وہ اس کو معیاری انداز میں سوسائٹی کے سامنے رکھ سکتا ہے۔ اگر نہیں تو پھر ایک اچھا لیڈر جو ہے وہ پہلے رجوع کرے گا، پہلے خیال کرے گا، نہ کہ وہ خواب غفلت میں رہے گا۔ پھر جب تک وہ چیزوں کو اپنے اچھے انداز کے ساتھ ٹیلی نہیں کر لیتا، رجوع نہیں کرتا، اور اس کو فلٹر کر کے اس کی چھان بین کر کے جب تک ایک اچھا مجموعہ وہ سامنے نہیں لے آتا، تب تک وہ کبھی بھی پرسکون انداز میں نہیں بیٹھے گا۔ اور اس کے سکون میں نہ بیٹھنے کا انداز اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بندہ اپنے کام کے ساتھ مخلص ہے اور کام کو بالکل معیاری انداز میں صحیح طرح کر کے وہ سوسائٹی کے سامنے رکھنا چاہتا ہے۔ جی تو عزیز طلبہ، یہ ہمارا سبق تھا۔ مولانا ظفر علی خان پہ شخصی خاکہ لکھا تھا کس نے؟ مولانا چراغ حسن حسرت نے۔ ہمارا لیکچر تھا یہ والا 80، اور ہم نے اس سبق کے ساتھ جڑے ہوئے اپنے تمام تر پہلوؤں کو بآسانی مکمل کر لیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیں، یہ تمام تر جو اسباق ہیں یہ آپ تمام بچوں کی، بیٹوں اور بیٹیوں کی سہولت کے لیے ریکارڈ کیے جا رہے ہیں۔ آپ ان کو بڑی بخوبی ان کو سنیے، ان میں جو بھی کوئی آپ کو ضرورت محسوس ہو اور اس میں آپ کو یہ محسوس ہو کہ آپ کو تو اتنا کانٹینٹ مزید اور چاہیے تھا اور اس میں کچھ کمی رہ گئی ہے، تو آپ ہم سے یا اپنے ریلیونٹ ٹیچر سے مل کے مزید ڈسکس کر سکتے ہیں، اور جو بھی کوئی کمی ہے اس کو مزید اور نیا علم بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ سبق سے متعلق ہے یہ ایز اے ہول جو ہے نا وہ چیپٹر وائز جو ہے نا وہ ہم نے اس کو آپ کے سامنے رکھنا ہوتا ہے۔ تو آج تک کے لیے یہ سبق ہمارا مکمل ہوا۔
جیتے رہیے، سلامت رہیے۔ میں نے ساتھ ساتھ مشہور پیراگراف کے نشان بھی آپ کو لگوا دیے ہیں۔ آپ تمام بچے، اصل میں ہم نے تمام تر محنت آپ پر کرنی ہے۔ اگر آپ تمام تر بچے بات کو سن تو لیں مگر اس کو پرفارم نہ کریں، اس کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا نہ کریں، تو بیٹا ہم کیسے آپ کا اچھا رزلٹ لے سکتے ہیں؟ کسی ایک صورت بھی ہم اچھا رزلٹ نہیں لے سکتے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں، مجھے محبت ہے ان جوانوں سے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آپ تمام بچوں کی دعاؤں کا طلبگار، پروفیسر مجسم شہزاد۔